والدين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب صدق الله العلي العظيم ایک اور بلند تر صلوات پڑھیں قرآن حکیم کے سورہ مبارکہ آل عمران کی اس آیت کریمہ کے ضمن میں موضوع بحث ہے راز قدرت اور حسین. موضوع بہت بڑا ہے, ایک اعتبار سے یہ موضوع دینیاتی ہے, علم کلام سے جڑا ہوا ہے, فقہ اکبر سے جڑا ہوا ہے, ایک اعتبار سے یہ موضوع علم حکمت اور فلسفہ سے جڑا ہوا ہے, ایک اعتبار سے یہ مضمون علم عرفان سے جڑا ہوا ہے. اور اس اعتبار سے موضوع کی اہمیت اور اس کی تہداری اور اس کی گیرائی اور گہرائی آپ حضرات کے سامنے روشن ہے. میں نے کل تک کی تمہیدی گفتگو میں عرض کیا کہ یہ کائنات حجاب اندر حجاب اندر حجاب حقائق کی حامل ہے. ہر ذرے صحرا کے پیچھے ایک بڑا عالم معنی چھپا ہوا ہے. واقعاً یہ حیرت کدہ ہے, یہاں عقل انسانی, وہ عقل جو زمان و مکان کے زندان میں زندانی ہے, جو اسیر ہے, جو قید ہے, محبوس ہے, اس کے لیے بڑی مشکلیں ہیں. مشکلیں ہیں مگر مایوس ہونے کی کوئی بات نہیں, اس لیے کہ ہمارے پاس وہ وسیلے بھی موجود ہیں جو رازہائے قدرت سے پردہ اٹھا سکتے ہیں. انبیاء, اوصیاء انبیاء, مرسلین, اولیاء اللہ, عباد اللہ صالحین, بندگان صالحین, اپنے اپنے رتبے میں ہر ایک یہ قدرت رکھتا ہے, اللہ کی دی ہوئی قدرت, کہ وہ رازہائے قدرت سے پردہ اٹھا سکتا ہے. ظاہری اسباب, مادی اسباب اور عام عقل انسانی اور منطق بشری کے تحت قد و کاوش اور کوشش سے اگر پردہ ہٹایا جائے تو اسے علمی انکشاف کہتے ہیں, اور اگر بغیر کسی ظاہری وسیلے کے کوئی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی دی ہوئی اپنی باطنی قوت و قدرت سے کسی راز سے پردہ ہٹا دے تو اسی کو معجزہ کہتے ہیں. معجزہ عام طور پر جو کتابوں میں
तारीफ लिखी हुई है वो ये कि मौजज़ा किसी खारिकुल आदा को कहते हैं। खारिकुल आदा यानी उमूमन जो काम होता है, उमूमन जो कवानीन हमारे पेश नज़र हैं वो कवानीन टूट जाएं, कोई अनहोनी सी बात हो जाए, नामुमकिन सी कोई बात हो जाए, इसे मौजज़ा समझा जाता है। लेकिन आज से कोई 10-12 बरस पहले या शायद उससे भी ज़्यादा मैंने ये गुजारिश की थी कि मौजज़ा कवानीन कुदरत के तोड़ने का नाम नहीं है, पोशीदा कवानीन कुदरत के जाहिर करने का नाम। तो जो डिफिनेशन मौजूद है किताबों में वो डिफिनेशन परफेक्ट नहीं है, ज़ाहिर है उन हजरात ने, उन उलमा, उन मुसन्निफीन ने अपने अपने दौर के मुताबिक और अपनी फिक्र के मुताबिक डिफिनेशन प्रपोज की है। लेकिन फिक्री कारवां जब आगे बढ़ेगा तो इस फ़कीर का ये मारूज़ा तस्लीम करेगा। अल्लाह सुबहानहु व तआला की ज़ात वो है अलीम व हकीम, वो कोई चीज़ ऐसी बनाता ही नहीं जिसे तोड़ना पड़े। वो कोई शय ऐसी नहीं बनाता जिसे तोड़ना पड़े, वो ऐसे कवानीन नहीं बनाता कि कानून शिकनी करनी पड़े। हाँ, कवानीन भी तह दर तह हैं, छुपे हुए कवानीन का जाहिर हो जाना ये खुद एजाज है। तो ये तारीफ अपने जहनों में मलहूज रखिएगा। अफसोस की बात ये है, ये बातें मैं इसलिए भी मिंबर पे अर्ज़ करता हूँ कि जो हमारी नौजवान नस्ल है, हो सकता है कि हमारी उर्दू पूरी तरह न समझ रही हो, लेकिन मैं मजबूर हूँ और माजरत चाहता हूँ। जो फ़िक्र आपके सामने पेश कर रहा हूँ, ज़बान हमेशा फ़िक्र की ताबे होती है। जो सब्जेक्ट आप डील कर रहे हैं तो लैंग्वेज उसी सब्जेक्ट के मुताबिक होगी, वो तब्दील करना ज़रा मुश्किल होगा, थोड़ी सी कोशिश आपको करनी पड़ेगी। और आजकल तो इंटरनेट पर हर तरह की सहूलतें हैं, ज़बान सीखने की सहूलतें हैं। अगर आपको कुछ भी हमारी तकरीर से मज़मून का अंदाज़ा हो जाए, सब्जेक्ट का अंदाज़ा हो जाए, तो फिर आप उस सब्जेक्ट पर रिसर्च कर सकते हैं, अंग्रेज़ी में, अरबी में, फ़ारसी में बहुत मटेरियल मौजूद है। अगरचे वो काफ़ी नहीं है मगर आपकी फ़िक्र को आगे बढ़ाने के लिए काफ़ी है। असल कोशिश और मेहनत मेरी यही रहती है कि आपकी फ़िक्र ठहरी ना रहे, आपकी फ़िक्र रवा दवा रहे, आपकी फ़िक्र आगे बढ़ती रहे इखलास के साथ। बहुत से लोग सोचने पे पाबंदी लगा देते हैं, फ़िलोसफ़ी पढ़ने पे पाबंदी लगा देते हैं, दूसरे मज़ाहिब की किताबों को पढ़ने पे पाबंदी लगा देते हैं, और मैं ये अर्ज़ करता हूँ कि ये गैर इस्लामी बातें हैं। पाबंदी लगाने से हल नहीं होगा, इखलास के साथ फ़िक्र को आज़ाद छोड़ दीजिए, इखलास के साथ फ़िक्र को आज़ाद छोड़ दीजिए, वो परवरदिगार फ़िक्र को ख़ुद सही समत अता करे। आपके लिए शर्त है इखलास, खुलूस के साथ, इखलास के साथ फ़िक्र को आज़ाद छोड़िए, मुतालआ कीजिए, सब कुछ पढ़ने की कोशिश कीजिए। ज़मीर, फितरत, फ़िक्र, इस सब के ऊपर फ़ातिर अस्समावात वल अर्द की हुक्मरानी है। इस फितरत पर बिलाखर हुक्मरानी है, फ़ातिर अस्समावात वल अर्द। फ़ातिर यानी फितरत बनाने वाला, जिसने फितरत ढाली है, जिसने इंसान को अक़ल दी है,
جس نے ذہن کو وجدان کی صلاحیت دی ہے وہ صرف آپ کے اندر اخلاص دیکھنا چاہتا ہے. اگر خلوص ہے, للہیت ہے, اللہ کا خوف ہے, اگر خود گمراہ ہو جانے کا ارادہ نہیں ہے, اگر طبیعت میں بغاوت نہیں ہے, اگر آپ کی طبیعت میں سرکشی نہیں ہے, اخلاص ہے, تو پھر یقیناً پروردگار آپ کو ہدایت فرمائے گا. علم حاصل کرنے سے خوف کرنا اور یہ سمجھنا کہ ہم گمراہ ہو جائیں گے, خدا سے بدزنی ہے. خدا ہادی ہے, خدا ہادی ہے, خدا عالم ہے, علیم ہے, قادر ہے, قدیر ہے. یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ اپنے بندوں کو گمراہ ہونے کے لیے چھوڑ دے. وہ چھوڑتا اسے ہے جو خود گمراہ ہونا چاہے, اس لیے کہ اس کی عظمت کسی پہ جبر کی قائل نہیں ہے. اس کی عظمت, اس کی بلندی جبر کو قبول نہیں کر سکتی. اب ایک چھوٹے سے جملے میں بڑا سا درس ہے. کل محبت کی بات آ گئی تھی نا, میں نے عرض کیا تھا کہ کلید فتح باب علم کیا ہے؟ محبت ہے, مودت ہے, ولا ہے. کلید فتح باب علم کیا ہے؟ محبت ہے, مودت ہے, ولا ہے. اب دو مصرے اضافہ کر کے آج قطع پورا کر دوں کہ غرض کیا ہے حصول آگہی سے, غرض کیا ہے حصول آگہی سے؟ حقیقت کی طلب, حق کی رضا ہے. حقیقت کی طلب, حق کی رضا ہے. اگر علم حاصل کرنے کا مقصد حق کی رضا ہو, تو پھر ممکن نہیں ہے کہ آپ کا مطالعہ صحیح سمت میں آگے نہ بڑھے, اور آپ کا مطالعہ, آپ کی اسٹڈی صحیح رزلٹ اور صحیح نتیجہ آپ کو نہ دے. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد. بہرحال یہ گزارش کی تھی, اور یہ کلید ہے, لفظ کلید سمجھتے ہیں, کی کنجی, علم کا دروازہ کھولنے کی کنجی کیا ہے؟ محبت. کس سے محبت؟ کس سے محبت؟ حسن سے, خیر سے, حق سے, سچائی سے. محبت کلید فتح باب علم ہے. تو پھر آپ کو ایک بات, اب وہ بات تو بہت بلند ہے, لیکن اپنی انسانی سطح پر آپس میں اختلافات ہوتے ہیں, لڑائی ہوتے ہیں, لڑائیاں ہوتی ہیں, جھگڑے ہوتے ہیں, اور سب کہتے ہیں بھائی ہمیں, ہم تو جو اب گلہ شکوا رکھتے ہیں محبت کی بنا پر رکھتے ہیں, اور یہ بڑی حد تک صحیح بات بھی ہے. جو آپ سے کوئی تعلق نہیں رکھتا, آپ اس سے کس لیے جھگڑا کریں گے؟ جو آپ سے کوئی تعلق نہیں رکھتا, اس سے آپ کو کیا پرخاش؟ پرخاش ہوتی ہی وہی ہے کہ ہمیں آپ سے محبت ہے, محبت کے نتیجے میں جو توقع ہے وہ توقع پوری نہیں ہو رہی ہے, تو شکوہ پیدا ہوگا. واضح ہے؟ تو تمام شکووں کی جڑ محبت ہے. اب کسی کا دل چاہے تو نعوذ باللہ کہہ لے کہ اس کا مطلب تمام دنیا میں فساد کی جڑ محبت ہے, لیکن محبت ہے خیر کی بنیاد, محبت ہے کلید فتح باب علم.
अब यहां पर एक बात अर्ज करें, जो लोग उलुल अज़्म होते हैं, उलुल अज़्म दिल बड़ा है, सोच बड़ी है, तबीयत बुलंद है, वो किसी को किसी पे जबर नहीं करते हैं कि खुद से मोहब्बत करवाएं। नारे हैदरी, नारे हैदरी, सलावत पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। मोहब्बत जबर की राह नहीं। भाई इस जुमले को अपनी जिंदगी में बरतिएगा, रोजमर्रा की जिंदगी में। यह अखलाक इलाहिया से ताल्लुक रखती है, यह अखलाक मासूमीन से ताल्लुक रखती है। कोई आपसे नहीं मोहब्बत करता, आपको उससे मोहब्बत महसूस होती है दिल में, और यह महसूस होता है कि वो आपसे मोहब्बत नहीं करता, तो फिर आप उससे गिला शिकवा ना करें। गिला शिकवा तब पैदा होगा जब वो अहदे मोहब्बत का इकरार करे, फिर आपको हक होगा उससे गिला करने या शिकवा करने का। तुमने मोहब्बत का अहद किया, इस अहद का तकाजा ये था, ये तकाजा पूरा नहीं किया, फिर आपके शिकवे की भी कदरदानी होगी, गिले की भी कदरदानी होगी और उसकी तलाफी की कोशिश होगी। लेकिन अगर किसी ने आपसे अहद वफा नहीं बांधा, आपको मोहब्बत महसूस होती है, तो आप अपने दिल पे काबू रखें, समझ जाएं कि जहां आप नूर मोहब्बत की तजल्ली करना चाहते हैं वहां काबिलियत नहीं है, वो आईना धुंधला है, शफाफ नहीं है। वो आईना धुंधला है, वहां गुबार है। और फिर क्या होता है, फिर उसका इलाज क्या है, इसी को कहते हैं रियाजत नफ्स, खामोशी, खामोशी। अजीजाने गिरामी, ये जुमला देखिए, ये सब अखलाकियात है, ज़हन में बात आ रही, ये सब असरार कुदरत से मुतालिक बातें हैं। उमूमन घरों में जो झगड़े होते हैं उसका, उसमें फतेहमंद कौन होता है, जो अपनी हार मान ले वो पाते हैं। मियाँ बीवी के झगड़ों में, बाप बेटे के झगड़े में, वालिदैन और औलाद का झगड़ा हो, तो आस्तीन उलट के खुद को फातेह मनवाने में शिकस्त होती है, शिकस्त मान लेने में फतह होती है। इसे गिरह में बांध लीजिए, फिर देखिए घर का माहौल कैसा होता है। एक सलावत पढ़ दीजिए, एक और बलंदर सलावत, हाँ ये ज़रूर है कि हर दवा हर बीमारी में और हर वक्त नहीं इस्तेमाल होती, ये एक अलग बात है। बहरहाल अब बात को मैं आगे बढ़ाऊँ, ये सब इशारे भी इसलिए ज़रूरी होते हैं कि हमारे मुआशरे में मसाइल बहुत हैं, और इससे ज़्यादा वजाहत के साथ इन मसाइल पर गुफ्तगू करना मेरे मिजाज और इस मेंबर के तकाजे के ख़िलाफ़ है। तो इसलिए बस एक कुल्ली बात कहकर अर्ज आगे बढ़ जाता हूँ, एक बुलंदर सलावत पढ़ दें। मोहब्बत यकीनन कलीद बाब इल्म है, और जबरन मोहब्बत नाफिज नहीं की जाती, इसीलिए हक सुबहानहु व तआला ने भी अपने पैगंबर की ज़बान से कहलवा दिया, قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى, कह दीजिए कि हम अपने अजर रिसालत के तौर पर तुमसे कुछ तलब नहीं करते मगर
مودت، میرے اہل بیت سے محبت، مودت، اور اس کے بعد آزاد چھوڑ دیا. اب جو محبت کرے اہل بیت سے اس کا مرتبہ کچھ اور ہے، اور جو نہیں کرنا چاہتا اس پر رسول یا خدا یا اہل بیت رسول کی طرف سے کوئی جبر نہیں ہے، کوئی جبر نہیں. تو یہ قانون قیامت تک جاری و ساری رہے گا. مکتب غدیر کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، مدرسہ کربلا کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، ہدایت کے راستے روشن ہیں. جس کا جب اور جہاں جی چاہے حق کا دامن تھام لے، جب اور جہاں جی چاہے حق کا دامن تھام لے. لیکن اگر وہ خود گمراہ رہنا چاہتا ہے، خود اس کی طبیعت میں سرکشی ہے، تو پھر پروردگار جبر نہیں فرماتا. اس لیے یاد رکھیے، نظام دین میں جبر نہیں ہے. یہ کوئی معمولی اصول نہیں ہے جو کہا گیا لا اکراہ فی الدین. آ گئی ہے زبان پہ بات تو عرض کرتا ہے تمہیں. ایک صلوات پڑھ دیں محمد. لا اکراہ فی الدین یعنی دین میں کوئی اکراہ نہیں ہے. اکراہ یعنی کسی کو کسی کام پر مجبور کرنا اس کی خواہش کے برخلاف، اس کی اپنی خواہش کے میلان طبع کے برخلاف. کسی کا دل نہیں چاہ رہا ہے اور آپ اس کو مجبور کر رہے ہیں. یہ جو اسٹیٹمنٹ ہے قرآن مجید کا لا اکراہ فی الدین، اس کی دو طرح سے تشریح کی جا سکتی ہے. ایک یہ کہ اس کو اخبار مانا جائے، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی حقیقت کی خبر دے رہا ہے، اور ایک یہ کہ یہ انشاء ہے، یعنی ایک حکم تاسیس فرما رہا ہے. اخبار یعنی وہ خبر دے رہا ہے کہ اصلاً دین میں جبر ہے ہی نہیں. یعنی کیا؟ اور اس کا پس منظر یہ بتایا جاتا ہے بعض روایات میں کہ ایک انصاری اپنے کسی حبشی غلام کو مجبور کر رہا تھا اسلام قبول کرنے پر، اور اس کا نام بھی صبیح بتایا جاتا ہے. اسلام قبول کرنے پر جبر کر رہا تھا. سنیں یہ وہ لوگ جو کہتے ہیں اسلام بزور شمشیر پھیلا. عہد پیغمبر ہے، نزول قرآن کا سلسلہ جاری ہے. ایک انصاری اپنے غلام کو مجبور کر رہا ہے کہ تو اسلام قبول کر لے، وحی آتی ہے لا اکراہ فی الدین، دین میں جبر نہیں ہے. اور ہمارے کیسی لطیف روایت، کیسی لطیف روایت. ایک اور روایت نقل کی جاتی ہے کہ دو اشخاص مسلمان تھے اور وہ کرسچن پریچرز ان کے حلقے میں آ گئے، اور نتیجتاً انہوں نے نصرانیت قبول کر لی اور مدینے سے اور حجاز سے وہ شام چلے گئے. شکایت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضور تک شکایت آئی تو حضور نے بھی سنا، اور اس کے بعد فرمایا کہ اچھا ٹھہرو، میں اپنی طرف سے تو کچھ کہہ نہیں سکتا، جو اللہ کی طرف سے حکم آئے گا وہ سنا دوں گا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے حکم آیا لا اکراہ فی الدین، دین میں جبر نہیں ہے. اچھا روایتیں نہیں سنی تھی نا، یہ سنیے اور یاد رکھیے، اور ان کو بتائیے جو کہتے ہیں کہ دین جو ہے وہ بزور شمشیر پھیلا، جبر کے ساتھ پھیلایا گیا دین. دین کو اسلام نے جبر کے سہارے سے نہیں بڑھایا ہے، جرائم کو قدرت کے ذریعے سے روکا ہے. فرق ہے دونوں. دین کو
بزور شمشیر نہیں پھیلایا، جرم کو، ظلم کو، سرکشی کو روکا ہے بزور شمشیر. یعنی امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی ذوالفقار سے کسی سے یہ نہیں کہا کہ یہ کلمہ پڑھو ورنہ تمہاری گردن اڑا دیں. جو لوگ ظلم کر رہے تھے ان لوگوں پر جو اپنے اختیار سے مسلمان ہو گئے تھے، ان کو ان کے ظلم سے روکنے کے لیے تلواریں چلی ہیں، جہاد کی تلوار. بہرحال یہ تفصیلی موضوع ہے اور درمیان میں آ گیا ہے استطرادن برسبیل تذکرہ، اصل موضوع سے براہ راست اگرچہ جڑا ہوا نہیں ہے لیکن صرف ایک فقرے کی بنا پہ ذہن اس طرف ملتفت ہو گیا، اور وہ فقرہ یہ تھا کہ جو بلند ہوتا ہے وہ جبر سے کام نہیں لیتا. زبردستی کرنا، جبر کرنا حقیر بات ہے. جو عظیم ہوتا ہے، علی ہوتا ہے، حکیم ہوتا ہے، بلند ہوتا ہے، وہ جبر سے کام نہیں لیتا. اصلا جبر کرنا شایان شان قادر و قدیر نہیں ہے. حق سبحانہ و تعالی نے تمام راہیں روشن کر دی، قد تبین الرشد من الغی، اور اس کے بعد انسان کو چراغ عقل بھی عطا فرمایا. اب عقل کی روشنی میں اچھائیوں اور برائیوں کو سمجھیں اور آگے بڑھیں عملی زندگی میں بھی، اور حق اور باطل کو پہچانے علمی و فکری منازل میں بھی. یہ جو موضوع ہے اس کی طرف پلٹاؤں صلب موضوع کی طرف، کہ اس موضوع میں معجزے کی حقیقت اور معجز نما کو پہچاننا بھی ضروری ہے. کیوں ضروری ہے؟ جو لوگ اپنی جد و جہد سے علمی انکشاف کرتے ہیں، ڈسکوریز کرتے ہیں، انوینشنز کرتے ہیں، ساری دنیا جانتی ہے کہ ایک انسان نے پڑھا لکھا، لیبوریٹری میں گیا اور اس نے ریسرچ کی، تجربے کیے، ایکسپیریمنٹس کیے، اس کے بعد ایک چیز منکشف کی، تو اس کی صلاحیت پر کسی کو شک نہیں ہوتا. اس کے رزلٹ سے 100% آپ کو اتفاق ہو یا نہ ہو، لیکن جب تک آپ اتنی ہی ریسرچ کر کے خود اس تک نہ پہنچ جائیں اس وقت تک آپ کو یہ حق بھی نہیں ہوتا کہ آپ اس کی ریسرچ کو یوں ہی زبانی جمع خرچ کر کے ریفیوٹ کریں، ریجیکٹ کریں، رد کر دیں. لیکن اگر کوئی ایسا شخص ہے کہ جس نے ظاہری طور پر ریسرچ نہیں کی، تجربہ گاہ میں قدم بھی نہیں رکھا، لیب میں نہیں گیا، ظاہری طور پر کسی مکتب میں بھی نہیں گیا، کسی مدرسے میں بھی نہیں گیا، کسی استاد کے سامنے اس نے زانو ادب طے نہیں کیا، کوئی مشق نہیں کی، کوئی ممارست نہیں کی، کوئی ایکسرسائز نہیں کی، کوئی ایکسپیریمنٹ نہیں کیا، اور وہ حقائق کا انکشاف کر رہا ہے، تو اس کی حیثیت منفرد و مسلم ہوگی یا نہیں ہوگی؟ اور ہمارے یہاں یہ اشخاص وہ اشخاص ہوں گے جن پر انسان اپنی ہدایت اور رہبری کے لیے اعتماد کر سکتا ہے. اسی بیان کو دوسرے لفظوں میں یوں بیان کیا جاتا ہے کہ دراصل معجزہ ضروری ہے، ضرورت ہے ادیان کی جو حضرات معجزے کا انکار کرتے ہیں، اور بعض علماء اسلام معجزے کا انکار کرتے ہیں، مسلم علماء معجزے کا انکار کرتے ہیں. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد علیہ وسلم. ایک اور بلندتر صلوات. دوسرے مذاہب میں بھی ایسا ہے، بعض کرسچن اور بعض جو اسکالرس
پروفیسرز یونیورسٹی میں ریسرچ کرنے والے, انہوں نے کتابیں لکھی کہ یہ معجزات کا تصور محمل ہے, اور اسلام کی تاریخ میں تو بطور خاص وہ کہتے ہیں کوئی ایک بھی معجزہ ہوا ہی نہیں. جو کتابوں میں معجزے لکھے ہوئے ہیں, روایتوں میں, یہ سب من گھڑت کہانیاں ہیں. باقاعدہ اس کا زور و شور سے پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے آج کل بطور خاص. اور افسوس یہ ہے, اور اگر ایسا نہ ہوتا تو میں اسے موضوع بھی نہ بناتا گفتگو کا. بڑی بڑی یونیورسٹیوں کے نام اور اس میں پڑھانے والے پروفیسرز, ان کا نام جب جڑ جاتا ہے تو یہ جو نوجوان نسل ہے یہ بہت جلدی مرعوب ہو جاتی ہے. ارے فلاں پروفیسر ہوا خان نے یہ بات کہی, تو پھر یقیناً وزن رکھتی ہوگی. اب میں کیسے سمجھاؤں بھائی, فلاں صاحب نے کہی ہے, بہت بڑے ریسرچر ہیں, بہت بڑے تھنکر ہیں, بہت بڑے, بہت مشہور ہیں. ایک تو بڑا ہونا اور مشہور ہونا, میڈیا کے ذریعے سے بڑا ہونا اور میڈیا کے ذریعے سے مشہور ہونا, جوانان عزیز یاد رکھیے, اس کی کوئی قیمت نہیں, کوئی قیمت. میڈیا کسی کو بڑا کہے تو ہزار بار سوچئے کہ وہ بڑا ہے کہ نہیں. وہ میں عام بات کر رہا ہوں ابھی سائنس کی فیلڈ میں. ارے بعض ڈسکوریز اور بعض تھیوریز اور بعض ہائپوتھیسس ایسے آتے ہیں جو ٹوٹلی جن کے اوپر بس سائنس سائنٹیفک فراڈ کی بات ہوتی ہے. وہ یہ اس وقت جس دنیا میں ہم جی رہے ہیں, ہم لوگ 50% سے زیادہ سائنٹیفک فراڈس کے ایج میں سانس لے رہے ہیں. سائنس برادری برا مان جائے تو اپنے گھر نہ بیٹھے, آئے مجھ سے لڑے, میں ثابت کروں گا, ثبوت فراہم کروں گا. یوں ہی الزام نہیں لگا رہا ہوں, جرم کا اعلان کر رہا ہوں. اس وقت پوری دنیا میں, سائنس کی دنیا میں بہت فراڈ ہو رہے ہیں, اور وہ فراڈ ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں. کوئی منچلا شہزادہ یا وزیر زادہ یا امیر زادہ یا کبیر زادہ وہ ایک پروجیکٹ سوچتا ہے کہ ہمیں کس طرح اوور نائٹ جو ہے وہ بہت بڑا آدمی بن جانا ہے, کیسے ہمارے پاس پیسے آ جائیں. اور اس کے بعد وہ سوچ لیتا ہے کہ ہمارے بابا تو وزیر ہیں, ہمارے بابا تو امیر ہیں, کبیر ہیں, پرائم منسٹر ہیں, پریسیڈنٹ ہیں, یا بہرحال ایک حیثیت ہے کسی بھی اعتبار سے. چلو میں ایک پروجیکٹ بناتا ہوں. اور وہ پروجیکٹ بنا کے گورنمنٹ میں پیش کیا گیا کہ صاحب یہ بڑا مفید پروجیکٹ ہے انسانیت کے لیے, ہم بہت کام کریں گے اور اس لیے ہمیں اتنی گورنمنٹ سے فنڈنگ چاہیے. ٹھیک ہے, اب وہ فنڈنگ ہو گئی. اور اس کے بعد جناب والا ہوا کچھ نہیں, کھیل کود ہوتا رہا. کچھ دنوں کے بعد ایک محمل سا ایک پیپر تیار کیا گیا اور نشر کرا دیا گیا, اور میڈیا کو تھوڑا سا پیسہ اسی میں سے بچا کے دے دیا گیا, مشہور کر دو کہ ہم نے یہ رزلٹ حاصل کیا. یہ میں نے مثال دی, آپ تشریف فرمائیں. میرا خیال ہے کہ دسیوں نہیں سینکڑوں واقعے آپ تصدیق کریں گے سائنس کی دنیا سے آپ کا تعلق. تو یہ سب ہو رہا ہے. ہم لوگ اس وقت علم کی روشنی ضرور ہے مگر دھندلکا بھی کم نہیں ہے. تو سائنٹیفک فراڈ بہت ہو رہے ہیں, بہت, ہر میدان میں, چاہے وہ میڈیکل سائنس ہو یا اسپیس سے متعلق جو آپ روزانہ نئی نئی باتیں سنتے رہتے ہیں. میں سائنس دشمن نہیں ہوں, میں سائنس دشمن کا دشمن ہوں, یاد رہے, میں سائنس دشمن نہیں ہوں. زندگی کے ایک خاص عرصے میں خود بہت ہی سنجیدہ سائنس کا اسٹوڈنٹ رہا ہوں, تو میں سائنس دشمن نہیں ہوں. قرآن نے ہمیں سائنس کی دشمنی نہیں سکھائی, ہمارے پیغمبر اسلام نے سائنس کی دشمنی نہیں سکھائی. ہمارے پیغمبر نے اور ہمارے قرآن نے جتنا علم حاصل کرنے پہ زور دیا ہے شاید ہی کسی نے زور دیا ہو. خود کو شہر علم کہا, اپنے وسیع کو باب شہر علم کہا, اور علم حاصل کرنے پہ تاکید کی کہ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم, علم حاصل کرنا فرض ہے ہر مسلمان مرد اور عورت پر. یہ یاد رہے گی, علم سائنس
اسٹڈی ریسرچ اس کا اسلام مخالف نہیں ہے. نہ صرف یہ کہ مخالف نہیں ہے بلکہ یہ ایک سچائی ہے کہ جب تک مسلمان جی جان سے علم حاصل کرتے رہے ریسرچ کرتے رہے اس وقت تک ترقی کرتے رہے. جب سے مسلمانوں نے علمی ریسرچ چھوڑی ہے تبھی سے زوال شروع ہوا ہے. جب سے مسلمانوں میں یہ سہل پسندی پیدا ہو گئی کہ ہمیں کس بات کی ضرورت ہے, ہم کیوں پسینہ بہائیں, ہم کیوں محنت کریں, ہم کیوں پڑھے لکھیں, ارے ہمارے قدموں کے نیچے تو جنت کی نہریں بہہ رہی ہیں, پیٹرول بہہ رہا ہے, ہم پیٹرول بیچیں گے, پیسے کی کمی نہیں ہے, ہم امریکنز کو یورپینز کو ہم دنیا جاپانیز کو چائنیز کو ہم لائیں گے, وہ ہمارے لیے کام کریں گے, ہم عیش کریں گے. یہ ہے سہل پسندی. اس نے مسلمانوں کو غرق کر دیا. قرآن نے اور پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس قدر تاکید فرمائی تھی طلب علم کی اور جد و جہد کی, قد و کاوش کی, محنت کی, یہاں پہ ٹھہر کے وقت گزرتا جا رہا ہے, ٹھہر کے میں ایک پیغام آپ کو سناؤں کس کا, جس کے نام پہ یہ مدرسہ ہے, آقا ابو عبد اللہ الحسین علیہ السلام. آقا نے فرمایا ہے, آپ کے مشہور کلمات ہیں, فرمایا ہے کہ نافسو فی المکارم وسارعو فی المغانم. دیکھو تم مکارم اخلاق, بلند اقدار, بلند اخلاق حاصل کرنے کے لیے ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرو. یہاں منافست یعنی ایک سے دوسرا سبقت لے جانے کی کوشش کرو, ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرے. کس کام میں؟ اقدار کے معاملے, مکارم اخلاق, علم حاصل کرنے میں, سخاوت میں, شجاعت میں, صبر میں, ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرے. وسارعوا الی المغانم, اور یہ انسانی اقدار اور نیکیوں کے نتیجے میں جو انعام ملنے والا ہے اسے حاصل کرنے میں آگے بڑھو, ایک دوسرے پہ سبقت لے جاؤ. اور اس کے بعد فرمایا کہ دیکھو جب تک کوئی نیکی کر نہ لو اپنے حساب میں شمار نہ کرو. جب تک کوئی نیکی کر نہ لو اپنے حساب میں شمار نہ کرو, یہ ایک ذہنی کیفیت ہوتی ہے جس میں بڑے بڑے ڈوب جاتے ہیں. کوئی منصوبہ سوچا ابھی کیا نہیں, سوچا چونکہ تو سمجھ لیا کہ ہم نے کر لیا, اور خود کو اس فہرست میں جو نیکی کی نہیں اس کی ستائش, اس کی داد طلبی, اس کی تحسین, میری تعریف کیجئے. کیوں؟ اس لیے کہ میں نے یہ کارنامہ انجام دیا ہے, حالانکہ ابھی انجام دیا نہیں, انجام دینے کا خیال پیدا ہوا ہے یا منصوبہ بنایا ہے. تو جب تک کوئی نیکی کر نہ لو اس کو اپنے حساب میں شمار نہ کرو. اور دیکھو کاہلی سے مذمتیں نہ کماؤ. یہ جملے مولا امام حسین علیہ السلام, کاہلی اور کسل مندی سے مذمت نہ کماؤ بلکہ عمل کر کے نیک نامی حاصل کرو. بارک جی کا نعرہ صلوات. یہ سب ہیں ہمارے معاشرے میں کمزوریاں, کہ انسان اچھی بات سوچتا ہے, ابھی سوچی ہی ہے نا آپ نے بات, کیا تو نہیں, جب تک کریں گے نہیں اس وقت تک آپ اس کو حساب میں نہ لائیں. کیا جملے ہیں امام حسین علیہ السلام, یہ رہنمائی, یہ ہدایت سرکار سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین علیہ الصلوۃ والسلام کی.
تو جب سے ملت اسلامیہ نے سہل پسندی اختیار کر لی, سہولت پسندی, سہل پسندی, سہل انگاری کہ پیٹرول بیچیں گے اور دوسروں سے خدمت لیں گے, دوسروں سے کام لیں گے, ہم عیش کریں گے, یہ عشرت پسندی, یہ عیش کوشی, یہ زوال کا سبب ہے, یہ راز. علم حاصل کریں, ریسرچ کریں, اپنے بچوں کو, کتنا ہی پیسہ ہو, دولت ہو آپ کے پاس, قارون کا خزانہ تہ در تہ آپ نے زمین میں دفن کر رکھا ہو, پھر بھی اپنے بچوں کو سخت کوشی, محنت کی عادت ڈالیں. نوکروں سے کام نہ لو, خود کرو کام. نوکروں کے پسینے نہ بہاؤ, اپنے پسینے بہاؤ. اگر بڑائی چاہیے, اگر مستقبل روشن کرنا ہے, خود علم حاصل کرو. یہ تعلیمات قرآنی, یہ تعلیمات محمد و آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام. بہرحال شاخ در شاخ بات آگے بڑھی ہے, لیکن کیا عرض کروں, جو ہم اپنی ملت کا حال دیکھ رہے ہیں, حشر دیکھ رہے ہیں, حشر سے پہلے جو حشر ہو رہا ہے اس کا کرب مجبور کرتا ہے کہ کوئی بھی موضوع ہو لیکن ان عملی اور پریکٹیکل اور مبتلا بہ مسائل کی طرف بھی توجہ دی جائے. بہرحال تو علم حاصل کریں اور سائنسی علم حاصل کریں. یہ جملہ بھی اپنا دہرا دوں اب آپ کے سامنے, خدا کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں, ممبر حسین پر کہہ رہا ہوں, اور قرآن کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں, قرآن مجید میں فقہی ریسرچ کی جتنی تاکید کی گئی ہے, تاکید ہے, شریعت کا علم حاصل کرو, تفقہ دینی حاصل کرو, دینی مذہبی سمجھ بوجھ پیدا کرو, وہ ویژن, وہ وزڈم پیدا کرو, تاکید ہے, مگر اس تاکید کی 100 گنا زیادہ تاکید اس پر ہے کہ اس چاند پر تحقیق کرو, اس سورج پر تحقیق کرو, اس زمین پر تحقیق کرو, اسپیس پر تحقیق کرو, سمندروں کی گہرائیوں میں اترو, زمین کی گہرائیوں میں جاؤ, فضا کی بلندیوں پر جاؤ. یہ جو قسمیں کھائی گئی ہیں کس لیے کھائی گئی ہیں؟ جب کوئی کسی بات کی قسم کھاتا ہے تو جس چیز کی قسم کھاتا ہے اس کی طرف پوری توجہ مبذول ہو جاتی ہے, اور اگر قسم کھانے والا بھی خدا ہے. یہ سب قسمیں کھائی گئیں تاکہ پوری بیانی قوت کے ساتھ ذہن و وجدان بشری کو متحرک کر کے اس کو اس جد و جہد پر لگا دیا جائے کہ وہ اسرار کائنات اور راز قدرت کا انکشاف کرے. وہ جو حدیث ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی, کے وقت ختم ہو گیا, آج صحت بہت میری کمزور تھی اور اس لیے دھیرے دھیرے مطالب عرض کر رہا ہوں, اور ممبر پہ آ کے جب طبیعت اس قابل ہوتی ہے کہ کچھ عرض کروں تو وقت ختم ہو جاتا ہے. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. ایک اور بلند صلوات پڑھ. تو یہ یاد رکھیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما تھے, آپ نے فرمایا کہ یہ سلمان فارسی جو ہیں انہیں پہچان لو, ان کی قوم. اگر علم کی دولت ثریا میں بھی ہوگی تو ان کی قوم جا کے وہاں سے بھی لے آئے گی. یعنی اگر آسمان کی بلندیوں پر بھی ہوگی علم کی دولت تو ان کی قوم لے آئے گی. یہ حضور نے کب فرمایا تھا؟ اب وقت نہیں ہے بالکل, یہ قرآن مجید کی ایک آیت کی شان نزول کے ذہن میں ہے. یہ کون سا علم تھا؟ فقہ, شریعت, حلال و حرام کا علم,
طہارت وضو اور غسل کا علم, نماز روزے سے متعلق علم, وہ تو حضور خود لے کے آ گئے تھے. وہ احکام خداوندی شریعت کا مجموعہ تو حضور خود لے کے آ گئے تھے قرآن مجید میں آیات کی شکل میں اور اپنی سیرت کی شکل میں. اب جو ثریا میں علم ہے یہ اشارہ کس بات کی طرف ہے؟ راز قدرت, راز ہائے قدرت, اسرار کائنات, سائنس کا علم. یہ اگر آسمان کی بلندیوں میں بھی ہوگا تو اس کی قوم لے آئے گی. مزید وضاحت کر دوں, فقہا علماء تو یقیناً اس حقیقت سے واقف ہیں, وہ ہرگز میرے کلام کی تردید نہیں کریں گے, لیکن جو بیچارے شریعت نہ جان کر شریعت کے مبلغ بن جاتے ہیں وہ شاید اعتراض کرنا شروع کر دیں. تو میں پھر عرض کر دوں مزید کہ حکم خداوندی حاصل کرنے کے لیے کسی کو یہ نہیں کہا گیا کہ تم فضا میں پرواز کرو تاکہ حکم حاصل ہو جائے. حکم خداوندی تو خود اس نے اپنے نبی کو بھیجا کہ جا کے میرا حکم سنا دو انہیں. یہ اسرار کائنات اور رازہائے قدرت ہی ہیں جن کے کشف کے لیے انسانوں کو علم حاصل کرنے کی ترغیب دی گئی قرآن مجید کی آیتوں میں بھی اور احادیث شریفہ میں بھی. اور پھر کہا گیا کہ ان کی قوم وہ ہے کہ اگر آسمانوں میں بھی علم پوشیدہ ہوگا تو یہ لے آئیں گے. اس کے معنی ہے کہ یہ صرف حلال و حرام و شریعت کا علم نہیں, یہ علم سائنس کا علم ہے. یہ علم جو ہے وہ رازہائے قدرت سے متعلق ہے. اور خدا کا شکر ہے کہ ہم اس عہد میں جی رہے ہیں جب رسول اللہ کی یہ پیشین گوئی سامنے نظر آ رہی ہے کہ وہاں کے جوان فقہائے عادل کی سرپرستی میں آسمانوں کی طرف پرواز کر رہے ہیں اور رازہائے قدرت کو اس طرح منکشف کر رہے ہیں کہ جس قوت کے نتیجے میں دشمن پسپا ہوتا چلا جا رہا ہے. ظاہر ہے کہ سب جانتے ہیں میرا پاسپورٹ انڈین ہے اور میرا کوئی تعلق ویسے ایران سے نہیں ہے. ایران سے میرا سیاسی تعلق نہیں ہے, ایران سے میرا اسلامی رشتہ ہے. اسلام سے میرا ایمانی تعلق ہے. اور جب ایران کی کامیابیاں دیکھتا ہوں تو خوش ہوتا ہوں اور مزید ایران مزید کامیابیوں کے لیے دعا کرتا ہوں. اور اس لیے کہ جب میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ دوسرے ملکوں نے جو نور اسلام سے منور نہیں تھے جب سائنسی قوت حاصل کی تو انہوں نے انسانوں کے لیے تباہ کن ہتھیار بنائے. اور یہ ملک وہ ہے کہ جہاں کے سربراہ اعلان کر رہے ہیں کہ تباہ کن ہتھیار بنانا ہمارے دین میں منع ہے, ہم ہرگز ایسا کوئی کام نہیں کریں گے کہ جس میں انسانی ہلاکتیں ہوں, ہم تو انسانی فلاح اور بہبود کے لیے تحقیق کر رہے ہیں. لیکن مشکل یہ ہوتی ہے کہ سچے کو سچا ہی سچا سمجھتا ہے, جھوٹے کبھی کسی سچے کو سچا نہیں سمجھتا. صلوات پڑھ دیجئے محمد والے. اب دیکھیے, اب تو بڑی سلیس باتیں کر رہا ہوں نا, آج لوگوں کو زبان کی بھی شکایت نہیں ہوگی کہ الفاظ سمجھ میں نہیں آ رہے ہیں. بہت سلیس سادہ سامنے کی بات ہے. یاد رکھیے, سچے کو سچا ہی سچا سمجھتا ہے, ورنہ جو جھوٹا ہے وہ سچے کو کبھی سچا نہیں سمجھتا. جو جھوٹا ہے وہ سچے کو سچا جانتا ہے مگر اعتراف نہیں کرتا, مانتا نہیں. مختلف باتیں آتی چلی گئیں اور گفتگو آگے بڑھتی رہی اور وقت گزرتا رہا. وقت تو آج کا مکمل ہو چکا ہے, لیکن یہ بات رہی جاتی ہے کہ جب انسان قد و کاوش کرتا ہے اور
کشف کرتا ہے، ایجاد کرتا ہے، انوینٹ کرتا ہے، ڈسکور کرتا ہے، تو اس پر ساری دنیا گواہ ہوتی ہے. لیکن ایک ایسا شخص جس نے ظاہری وسائل سے یہ سب نہ کیا ہو، جب وہ انکشاف کرتا ہے کسی حقیقت کا، تو اسی کو معجزہ کہتے ہیں. اور یہ معجزہ قولی بھی ہو سکتا ہے اور فعلی بھی ہو سکتا ہے، وہ معجزے کی اقسام ہیں. اور یہ معجزہ ضرورت ہے، اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا. ہر دین، ہر آسمانی دین کی ضرورت ہے معجزہ. اور قرآن مجید میں ہرگز یہ غلط فہمی پھیلائی جا رہی ہے کہ قرآن مجید کی آیتوں میں کہا گیا ہے کہ ہم نے کوئی معجزہ رسول کو نہیں دیا. قرآن مجید میں تو نہ جانے کتنے معجزات نقل کیے ہیں خود خداوند قدوس نے اپنے نبیوں کو، جو معجزے دیے ہیں. اور اس نبی کو جو اختیار دیا ہے وہ بھی اعلان فرمایا ہے. اب وقت بالکل ختم ہو گیا، صرف ایک ایک لفظ میں اشارہ کر کے آگے بڑھوں گا، تفصیل بعد میں انشاءاللہ. کیا آسمان تک اٹھتے ہوئے شعلوں کو، جس کو بھڑکانے کے لیے پوری سیاسی مشنری اور پوری حکومت کام کر رہی ہو، کسی ایک فرد کو جلانے کے لیے گلو گلزار بنا دینا معجزہ نہیں ہے؟ آتش نمرودی کو گلستان بنا دینا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے کیا معجزہ نہیں ہے؟ اور کیا اس کا تذکرہ قرآن میں نہیں ہے؟ یا نار کونی بردن و سلام علی ابراہیم، کیا یہ ذکر قرآن میں نہیں ہے؟ کیا جناب موسیٰ علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے دریا کا راستہ دینا اور فرعون کا دریا میں ڈوب کر ہلاک ہو جانا، کیا یہ قرآن مجید میں نہیں ہے؟ اور کیا یہ معجزہ نہیں ہے؟ اور کیا شق القمر کا تذکرہ قرآن مجید میں نہیں ہے؟ اقتربت الساعۃ وانشق القمر، ظاہر آیات کو ہر جگہ تو ظواہر پر زور ہے، ہر جگہ جب قرآن مجید کے جو الفاظ ہیں بس اسی پر غور فرمائیے، ڈائریکٹ ترجمہ کیجئے، تاویل کی کوئی گنجائش نہیں ہے. لیکن یہاں کیوں نہیں نظر آتا کہ قرآن کہہ رہا ہے قیامت آ گئی تھی، چاند دو ٹکڑے ہو گیا تھا؟ اقتربت الساعۃ وانشق القمر، اقتربت قریب آ گئی تھی، یعنی قریب آ جائے گی تو چاند دو ٹکڑے ہو جائے گا، نہیں، قیامت قریب آ گئی تھی. اور کیوں کہا قیامت قریب آ گئی تھی؟ اس معجزے پر ہونے والے تمام اعتراضات کا جواب بھی یہیں پر ہے. ایک صاحب نے بڑی سنجیدگی سے کہا، مولانا یہ آپ شق القمر کے معجزے پہ یقین رکھتے ہیں؟ میں نے کہا بالکل. کہا آپ سمجھتے ہیں یعنی کیا؟ میں نے کہا کیا؟ کہا اس کائنات کی جو جیومیٹری ہے وہ اتنی مضبوط ہے کہ ایک ذرا سا ادھر سے ادھر ہو تو صرف وہی چیز ادھر سے ادھر نہیں ہوگی، پوری کائنات تباہ ہو جائے گی، قیامت آ جائے گی، سب کچھ ختم ہو جائے گا، پھر بھی آپ سمجھتے ہیں کہ چاند دو ٹکڑے ہوا؟ میں نے کہا جی ہاں، پوری آیت پڑھیے، وہیں جواب آپ کا موجود ہے. آپ کہہ رہے نا قیامت آ جائے گی، یہی خدا نے کہا قیامت آ گئی تھی. اقتربت الساعۃ، قیامت نزدیک آ گئی تھی، چاند دو ٹکڑے ہو گیا تھا، جو آپ فرما رہے وہ وہیں موجود ہے، پروردگار خود اعلان فرما رہا ہے. لیکن قیامت کا آنا اور قیامت کا روکنا، اس نے یہ ولایت جس کو دی تھی، اس کا نام محمد ابن عبداللہ تھا. قیامت دست خدا میں، کب آئے گی قیامت؟ اس کا علم خدا کو ہے. قیامت لانا اس کے اختیار میں، اس کے بعد اگر کسی کو ولایت حاصل ہوگی تو اسی کو حاصل ہوگی جس کا نام محمد ابن عبداللہ ہے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بس گفتگو کو روک رہا ہوں ایک فقرہ کہہ کر.
گفتگو آئیں گی رازہائے قدرت کی اور پھر تہ در تہ رازہائے قدرت اور معجزات کے اقسام. لیکن ایک جملہ کہوں آپ کی ذہانتوں پہ بھروسہ کرتے ہیں. مادی چیزیں جو بے جان چیزیں ہیں انہیں تبدیل کر دینا کسی بھی قوت سے بہت آسان ہے. تانبے کو سونا بنانا خدا کی قسم بہت آسان ہے. پتھر کو ہیرا بنانا بہت آسان ہے. بنجر زمین کو گل و گلزار بنا دینا بہت آسان ہے. بے جان چیزیں بے روح چیزیں بے نفس چیزیں جو ہیں ان کو تبدیل کر دینا آسان ہے. اگر اس میں کوئی تبدیلی آتی ہے تو چھوٹا معجزہ ہے. لیکن جو نفس رکھتا ہو روح رکھتا ہو ارادہ رکھتا ہو اطلاع رکھتا ہو علم رکھتا ہو اختیار رکھتا ہو اس کو بدل دینا بہت بڑا معجزہ ہے. یہ معجزہ ہم نے بار بار دیکھا ہے حسین ابن علی کے ذریعے. مکے سے کربلا کی طرف تشریف لا رہے ہیں ایک شخص ہے جس کا نام ہے زہیر ابن قین. یہ بھی حج کر کے واپس آ رہا ہے اور یہ بظاہر آقا کا بظاہر آقا کے محبت کرنے والوں میں حلقہ ارادت میں جو لوگ ہیں ان میں سے نہیں ہیں. یعنی صاف صاف عرض کروں یہ شیعیان علی میں سے نہیں ہے. تاریخ میں اس کا تعارف کرایا گیا ہے کہ وہ شیعیان عثمان میں سے تھے. حضرت علی کے مخالفین میں شمار ہوتا تھا. لیکن شخصیت بہت ہی وجیہ تھی ان کی سماجی اعتبار سے. بڑی شخصیت کے مالک تھے. مشہور معروف شجاعت سخاوت میں معروف تھے اور معاملہ فہمی میں معروف تھے. دانشمندوں میں شمار ہوتا تھا. اس وقت کے دانشوروں میں انٹلیکچوئلس میں شمار ہوتا تھا. انہوں نے احتیاط یہ برتی کہ جہاں آقا حسین اپنا خیمہ لگاتے تھے اس سے دور خیمہ لگاتے تھے یا ایک منزل پہلے دو منزل پہلے. ایک کوئی ایسی منزل آ گئی. اب وقت نہیں ہے تو تفصیلات نہیں عرض کر رہا ہوں کہ جہاں پر آقا حسین کے خیمے کے برابر خیمہ لگانا پڑا. آقا بھی اسی وقت کے انتظار میں تھے. آقا کو علم تھا. آقا تو خود حق سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں اسرار قدرت رازہائے قدرت سے کا علم عطا کیا تھا. آقا نے فوراً اپنی طرف سے ایک پیغامبر بھیجا جاؤ کہو حسین ابن علی ملنا چاہتے ہیں بلا رہے ہیں. بس چہرے کا رنگ بدل گیا. کہتے ہیں کہ اس کی زوجہ نے کہا یہ کون تھا قاصد. کہا میں جس چیز سے پرہیز کر رہا تھا بچنا چاہتا تھا بس وہی ہو گیا. کہا کیا ہوا. کہا یہ قاصد آیا تھا حسین ابن علی کی طرف سے اور کہا کہ آقا نے بلایا حسین ابن علی نے بلایا ہے اور وہ مجھ سے ملنا چاہتے ہیں. کہا پھر کیا ارادہ ہے تیرا. مگر یہ ممکن ہے کہ فاطمہ کا بیٹا بلائے اور تم نہ جاؤ. میں ہاتھ جوڑ کے ایک بات عرض کر رہا ہوں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے جتنے انسان سن رہے ہیں میری باتیں. یہ نبی کی آواز نہیں ہے. یہ کسی شیعہ کی آواز نہیں ہے. زہیر ابن قین کی بیوی کہہ رہی ہے اپنے شوہر سے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ رسول کا نواسا تمہیں بلائے اور نہ جاؤ. یہ آواز آپ کے لیے بھی دعوت فکر ہے. یہ آواز آپ کے لیے بھی دعوت فکر ہے. حسین کی صدائے حل من ناصر ینصرنا بھی گونج رہی ہے. اور یہ یاد رکھیے کہ اس خاتون مکرمہ کی آواز بھی محفوظ ہے فضا میں. یہ ممکن ہے فاطمہ کا بیٹا بلائے اور تم نہ جاؤ. یہ ممکن ہے کہ رسول کا نواسا بلائے اور تم نہ جاؤ. جاؤ ضرور جاؤ. زہیر نے فوراً آمادگی ظاہر کی اور حضرت سید الشہداء سے ملنے کے لیے گئے. پہلے کیا تھے شیعیان عثمان میں سے تھے جسے عام اصطلاح میں کہہ سکتے ہیں کہ مخالفین میں شمار ہوتا تھا. مخالف کیمپ کے آدمی تھے.
لیکن جب آقا حسین سے ملے ہیں تھوڑی دیر کی گفتگو کے بعد اب یہ خواب کندن ہو چکی تھی, اب شخصیت تبدیل ہو گئی تھی. جب واپس آئے ہیں تو چہرے پہ عجب نور تھا, آنکھوں میں عجب روشنی تھی, اور دست و بازو میں عجب عزم تھا. آتے ہی سب سے پہلے اپنی اسی بیوی سے جس سے محبت تھی, عشق تھا, کہا میں نے اب فیصلہ کیا ہے کہ تمہیں طلاق دے دوں. کیا کہہ رہے ہو تم؟ کہا اب میں نے فیصلہ کیا ہے کہ میں آقا حسین کے ساتھ رہوں گا, اب میں ان کے ساتھ رہوں گا. دیکھیے یہ کوئی بات آقا حسین سے پوشیدہ نہیں تھی. آقا حسین نے زہیر سے یہ نہیں کہا کہ میرا ساتھ دو, چلو میں حکومت قائم کروں گا, تمہیں وزیر اعظم بنا دوں گا, تمہیں وزیر دفاع بنا دوں گا, نہیں, کچھ نہیں. آقا حسین نے کہا کہ تمہارا نام محضر شہادت میں ہے, میں بتا رہا ہوں تم مجھ سے گریزہ ہو مگر تمہاری طینت پاکیزہ ہے, میں مرنے کے لیے جا رہا ہوں خدا کی راہ میں, تم آ جاؤ میرا ساتھ دو اور شہادت پاؤ. یہی سبب تھا کہ جانے کے بعد اس نے بیوی کو طلاق دی. اور میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ خدا کی قسم تاریخ بشریت میں شاید یہ واحد طلاق ہے. عموماً طلاقیں نفرتوں کے نتیجے میں ہوتی ہیں, مخالفتوں کے نتیجے میں ہوتی ہیں, لیکن یہ واحد طلاق ہے جہاں محبت و احترام کے نتیجے میں ہو رہی ہے. بیوی نے کہا پھر مجھے طلاق کیوں دے رہے ہو؟ کہا میں آقا حسین کے ساتھ روز عاشورہ ذبح ہو جاؤں گا, اس کے بعد حسین کے گھرانے والے اسیر ہو جائیں گے. چونکہ میں تم سے محبت کرتا ہوں اس لیے میں نہیں چاہتا کہ تم دشمنوں کی اسیر ہو جاؤ, تمہارے بازوؤں میں بھی رسن بند ہے. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ. لیکن ایک سے بڑھ کر ایک تھا, آقا حسین کا حلقہ بگوش ہونے والا ایک سے بڑھ کر ایک تھا. اور زہیر نے طلاق دی ضرور, آقا حسین کے ساتھ اپنا خیمہ ضم کر لیا, ان کے ساتھ ساتھ کربلا پہنچے. اب یہاں سے دو روایتیں ہیں. ایک روایت تو یہ ہے کہ اس نے کہا ٹھیک ہے تم آقا حسین کے ساتھ جاؤ تو میں بھی تم سے پیچھے نہیں رہوں گی, میں بھی آقا حسین کی خواتین کی کنیز بن کر رہا ہوں. اور وہ ساتھ ساتھ رہی کربلا تک. لیکن عام طور پر دوسرے مورخین نے یہ لکھا ہے کہ وہ کوفے آ گئی, لیکن بے تعلق نہ رہی. ظاہری طور پر طلاق ہو چکی تھی, بے تعلق نہ رہی. روز عاشورہ اس نے اپنے ایک غلام کو بھیجا, اور چونکہ معلوم تھا, علم تھا, کہہ چکے تھے زہیر کہ میں روز عاشورہ آقا حسین کے ساتھ شہید ہو جاؤں گا, اس لیے اس نے ایک کفن دے کے بھیجا کہ جاؤ اپنے آقا کو کفن دے کر دفن کر دینا. بس اسی فقرے پہ آج طاقت نہیں ہے تفصیلات عرض کرنے کی, مجلس تمام کر رہا ہوں. روز عاشورہ آقا حسین نے, ان کے اصحاب نے, ان کے انصار نے, اہل بیت نے بھرپور جہاد کیا اللہ کی راہ میں. آقا حسین نے تمام قربانیاں پیش کیں. ظہر عاشور تک زہیر بھی ساتھ ساتھ تھے. ظہر عاشور کے بعد جو اہم شہادتیں ہیں ان میں زہیر کی شہادت ہے. بھرپور جنگ کی زہیر نے, بھرپور جنگ کی, لیکن بالآخر زہیر کو دشمنوں نے اپنے حلقے میں لے لیا, اور ہر طرف سے تیر بارانی شروع ہوئی. نیزوں سے چھید ڈالا گیا اس جری کا بدن, تلواروں سے گویا کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا گیا اس جری کا بدن. جب وہ غلام آیا اس نے تلاش کرنا شروع کی, زہیر کو پہچان لیا, مگر یہ غلام بھی کس کا تھا؟ زہیر کا تھا. بھیجا ہوا بھی کس کا تھا؟ ایک مومنہ کا تھا. وہ کفن اس نے زہیر کو پہنایا نہیں, واپس گیا. بی بی نے پوچھا, خاتون نے, کیا آپ نے آقا کو دفن کر دیا؟ کہا مجھے غیرت آئی,
مجھے شرم آئی, فاطمہ کا بیٹا حسین بے کفن رہ جائے اور میں اپنے آقا زہیر کو کفن پہنا دوں, آپ دوسرا کفن بھی عنایت فرمائیں تاکہ میں حسین کو بھی کفن, اور اس کے بعد جس نے اپنی جان حسین پہ قربان کی ہے اس کو کفن. انا للہ و انا الیہ راجعون رضاً بقضائه وتسلیماً لامرہ. پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما. پروردگار ہمارے جوانوں کو سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں تمام دنیا سے آگے بڑھنے کی توفیق کرامت فرما. پروردگار ہمارے جوانوں کو دین کی قوت و حمیت کے ساتھ دنیا کے اوپر قدرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار ہماری ملت اسلامیہ کو ملت قرآن بنا دے. پروردگار قرآن اسلام اور مقام ختم نبوت اور ولایت اہل بیت اور شہادت سرکار سید الشہداء کے فیضان کو پوری انسانیت کے لیے عام کر دے. پروردگار کرۂ ارضی سے تمام بیماریوں کو, وباؤں کو, بلاؤں کو, فتنوں کو, سازشوں کو دور فرما. پروردگار علم و آگہی اور ایمان کی روشنی کو پھیلا دے. پروردگار اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پر